سٹار کرکٹر شاہد افریدی اور عالم دین مولانا طارق جمیل ٹورنٹو روانگی کے لیے دبئی ایئرپورٹ پہنچے تو سیکیورٹی کلیئرنس کا مسئلہ کھڑا ہو گیا۔ کینیڈین امیگریشن حکام نے شاہد افریدی کو ٹورنٹو جانے کی اجازت دے دی، تاہم مولانا طارق جمیل کو آف لوڈ کر دیا۔ مولانا طارق جمیل کو شاہد افریدی فاؤنڈیشن کے چیریٹی ڈنر میں شرکت کرنا تھی۔ ٹی ٹوینٹی کے سابق کپتان شاہد افریدی کے مطابق کینیڈین امیگریشن کی ہدایت پر مولانا طارق جمیل کو آف لوڈ کیا گیا۔ ایئر لائن کو بتایا گیا کہ مولانا طارق جمیل کی سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ملی۔ شاہد افریدی کہتے ہیں کہ ان کے پاس کینیڈا کا ویزا بھی موجود تھا۔ محمود ریاض، 92 نیوز، کراچی۔